बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। इय्याका नअबुदु व इय्याका नस्तईन। मैं हूँ अरश और आप देख रहे हैं मेरा यूट्यूब चैनल। नाजरीन, आज इमरान खान के साथ अली अमीन गंडापुर की मुलाकात हुई और इमरान खान ने अली अमीन गंडापुर को ये पैगाम दिया कि हुकूमत नहीं, तहरीक चलाओ, और उन्हें वाज़िया किया कि हमें हुकूमत से कोई सरोकार नहीं, और केपी की हुकूमत अगर जाती है तो जाए, लेकिन तहरीक चलानी पड़ेगी। और इसके साथ इमरान खान ने कहा है कि ना तो उन्हें किताबें दी जाती हैं, ना ही उन्हें जेल में कोई सहूलियात दी जाती हैं, ना ही उनके बेटों से बात करवाई जाती है, और ना ही उन्हें जजेस के कहने के बावजूद उनकी बहन से मुलाकात करने की इजाज़त दी जाती है। आज जब इमरान खान जजेस के सामने पेश हुए तो उस वक़्त इमरान खान ने जजेस को कहा कि मेरी बहन बाहर इंतज़ार कर रही है, तो जज ने उसी वक्त हुक्म दिया कि इनकी मुलाकात करवाई जाए, लेकिन उसके बावजूद इमरान खान की उनकी बहन से मुलाकात नहीं करवाई गई। अगर देखें तो इस वक्त जजेस सिर्फ एक खिलौना बनकर रह गए हैं, जो सिर्फ और सिर्फ कहने को तो जज हैं, लेकिन उनकी कोई भी एक कांस्टेबल भी उनकी बात मानने को तैयार नहीं। इसलिए बेहतर यही है कि इन जजेस के लिए कि ये जजेस ये ओहदे छोड़ें, क्योंकि जब ये अपना फैसला मनवा नहीं सकते तो फिर इन्हें जज करवाने का भी कोई हक नहीं। इसके साथ रिहाना डार की भी इमरान खान से मुलाकात हुई तो उन्होंने कहा कि मेरे बेटे हुक्म करो, मैं क्या कर सकती हूँ तुम्हारे लिए। ये है वो जज्बा, ये है वो मोहब्बत जो इमरान खान को एक लीडर बनाती है, जो इमरान खान को हकीकत में इस मुल्क का एक अजीम इंसान बनाती है। शर्म आती है हमें इन लोगों पे जो उसकी आवाज़ को आने की कोशिश करते हैं। दूसरी तरफ अली खान ने ये खबर जेल से लेकर आई है कि जो बयान इमरान खान ने दिया था कि डिक्टेटर मुनीर, जो खुद को फील्ड मार्शल के ओहदे पर खुद ही तरक्की देकर पहुंच गया है, उसे फील्ड मार्शल नहीं बल्कि बादशाह कहना चाहिए, क्योंकि पाकिस्तान में ना तो कानून है और ना ही किसी किस्म का आइन है, जिसकी वजह से इमरान खान ने ये लक़ब दिया कि जहाँ कोई कानून और आइन ना हो वहाँ पर जंगल का कानून होता है और शक की हुकूमत होती है, ना कि फील्ड मार्शल की। इसलिए जनरल मुनीर फील्ड मार्शल नहीं, एक बादशाह है। इमरान खान ने कहा कि ये हर दूसरे दिन कोई ना कोई ये बात फैला देता है कि मुज़ाकरात चल रहे हैं, मुज़ाकरात हो रहे हैं। इमरान खान ने कहा कि मैं किसी किस्म के मुज़ाकरात नहीं करूँगा। जब तक मैं ज़िंदा हूँ किसी किस्म की कोई डील नहीं होगी। हाँ, अगर कोई मुज़ाकरात होंगे तो पाकिस्तान के लिए होंगे, हिंदुस्तान के लिए होंगे और पाकिस्तान की आज़ादी के लिए होंगे, अदलिया की आज़ादी के लिए होंगे, और मुज़ाकरात होंगे तो फार्म 47 के मैंडेट पर होंगे, जो चोरी का मैंडेट है उसके ऊपर होंगे। मुज़ाकरात होंगे तो 26वें आईनी तरमीम पर होंगे। इसके अलावा किसी किस्म के कोई मुज़ाकरात नहीं होंगे। इमरान खान ने ये आज क्लियर कर दिया। दूसरी तरफ केपी के हुकूमत को कहा गया है कि केपी के हुकूमत इस साल का बजट
پاس نہیں کرے گی۔ جب کے پی کے حکومت اس سال کا بجٹ پاس نہیں کرے گی تو سیاسی بحران پیدا ہو جائے گا، اور بحران پیدا ہوا تو اس کے بعد لوگوں کو تنہائی نہیں ملیں گی اور لوگ سڑکوں پر آئیں گے اور ملک میں انتشار کا سما ہوگا۔ منرل بل پر عمران خان نے کہا تھا کہ یہ بل کے پی کے حکومت پاس نہیں کرے گی اور وہ بل پاس نہیں ہو سکا۔ اسی طرح آج عمران خان نے کہا ہے کہ کے پی کے حکومت یہ بجٹ پاس نہیں کرے گی۔ اگر بجٹ پاس نہیں ہوتا تو عمران خان کی ون ون سچویشن ہو جائے گی۔ دوسری طرف آج پنجاب حکومت نے پھر اپنے لاؤ لشکر کے ساتھ اڈیالہ جیل میں عمران خان سے پولیگرافک ٹیسٹ کروانے کے لیے پولیس کی نفری بھیجی، لیکن عمران خان نے صاف لفظوں میں انکار کر دیا کہ میں کسی قسم کا کوئی پولیگرافک ٹیسٹ نہیں کرواؤں گا۔ یاد رہے کہ یہ تیسری بار ہے کہ پولیگرافک ٹیسٹ کروانے کے لیے پنجاب حکومت عمران خان پر دباؤ ڈال رہی ہے۔ یہ پولیگرافک ٹیسٹ کروا کر عمران خان کو جھوٹا قرار دینا چاہتے ہیں، اس لیے عمران خان ہر بار انہیں صاف لفظوں میں کہہ رہا ہے کہ جب تک میرے وکیل میرے ساتھ نہیں ہوں گے اس وقت تک میں کسی قسم کا پولیگرافک ٹیسٹ نہیں کرواؤں گا۔ اس کے علاوہ مخصوص نشستوں پر بھی ابھی تک کوئی پیش رفت نہیں ہو سکی اور نہ ہی مخصوص نشستیں یہ پاکستان تحریک انصاف کو دینا چاہتے ہیں، کیونکہ انہیں ڈر ہے کہ اگر مخصوص نشستیں تحریک انصاف کو دے دی گئی تو تحریک انصاف اکثریت میں آ جائے گی اور اس سے تحریک عدم اعتماد ان کے لیے لانا آسان ہوگا اور یہ حکومت جاتی رہے گی۔ اس لیے مخصوص نشستوں کا کیس بھی انہوں نے لٹکایا ہوا ہے۔ الیکشن کمیشن اگر دیکھیں تو الیکشن کمیشن کی مدت ملازمت ختم ہو چکی ہے، اس کے باوجود یہ الیکشن کمیشن اپوزیشن مل کر منتخب کرتی ہے، اس لیے انہیں خطرہ ہے کہ کوئی ایسا شخص یہ منتخب کر لیں گے جس سے وہ تحریک انصاف کی سپورٹ کرے گا اور تحریک انصاف کے جتنے بھی کیسز ہیں بالخصوص مخصوص نشستوں والے کیس یہ فوراً نپٹا دیے جائیں گے اور اس سے نون لیگ کو ایک بہت بڑا جھٹکا لگے گا۔ اس لیے یہ الیکشن کمیشن کو منتخب نہیں کر رہے۔ اس کے علاوہ ایک خبر ہندوستان سے کہ جو لوگ یہ سمجھ رہے ہیں کہ جنگ ختم ہو چکی ہے تو یہ صرف خوابوں کی دنیا میں رہ رہے ہیں، حقیقت میں ابھی جنگ جاری ہے۔ اگر مودی کو دیکھیں تو آج راجستھان میں خطاب کرتے ہوئے مودی نے کہا ہے کہ وہ کشمیر لینے آ رہے ہیں، وہ پاکستان کو پانی نہیں دیں گے اور کشمیر کو بھی واپس لیں گے۔ دوسری طرف اگر دیکھا جائے تو جے شنکر نے ایک بیان دیا ہے، اس نے کہا ہے کہ اگر پاکستان ہمارے ساتھ بات کرنا چاہتا ہے تو کشمیر خالی کر دے اور ہم آ رہے ہیں کشمیر لینے کے لیے۔ اس لیے دوسری طرف ہندوستان بھرپور تیاری کر رہا ہے پاکستان کو جواب دینے کے لیے۔ اس بار وہ فضائیہ سے نہیں بلکہ زمینی فورس سے پاکستان پر حملے کرنے کا سوچ رہا ہے۔ اس لیے عمران خان نے کہا تھا کہ متحد رہو اور پاکستان کی خاطر جو بھی ہو سکے وہ کرو، پاکستان ہے تو ہم ہیں۔ اس لیے مودی کو جواب دینے کے لیے ہمیں متحد رہنا ہوگا اور ہم متحد ہو کر مودی کا مقابلہ کر سکیں گے۔ وہ ایک جنونی شخص ہے جو اپنی عوام کو بے وقوف بنا کر پاکستان کے ساتھ ایک ایسی جنگ چھیڑنا چاہتا ہے جس سے نہ صرف اس کا نقصان ہوگا بلکہ پوری دنیا اس کی لپیٹ میں آئے گی۔ اس لیے پاکستان کو چاہیے کہ وہ متحد رہے۔ دیکھیں تو فیلڈ مارشل صاحب کو مبارکبادیں موصول ہو رہی ہیں، میڈیا دیکھے تو وہ بھی کہتے ہیں کہ یہ ایک سیاسی تحفہ ہے جو دیا گیا ہے۔ حقیقت میں
اگر پاکستان کی عوام کے دلوں میں کوئی دھڑکتا ہے تو اس کا نام مرشد عمران خان، اس کا نام عاشق رسول، اس کا نام پاکستان، وہ ہے عمران خان۔ پاکستان زندہ باد، عمران خان پائندہ۔